नाज़रीन, इस वक्त अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत-ए-हाल क्या है? अब तक तालिबान की अफगानिस्तान में मुसलसल पेशरफ्त क्या है और वो कैसे चुन चुन कर अपने दुश्मनों को इबरत का निशान बना रहे हैं? आखिर भारत के अफगानिस्तान में क्या मुफादात हैं? तालिबान ने भारतीय पायलट्स को क्यों कत्ल किया? और अमेरिका जाते जाते अफगान फोर्सेस को कौन सी नई टेक्नोलॉजी देकर जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आज तक और मैं हूं हसन। नाज़रीन, जैसा कि कल खबर आई थी कि भारत तालिबान के खिलाफ कुव्वतों को अफगानिस्तान में असलहा फराहम कर रहा है और कल तालिबान ने कंदहार में भारतीय कौंसलखाने पर कब्जा करके भारत का ये बदला और उधार चुका दिया है और कौंसलखाने पर कब्जे की वीडियो भी जारी कर दी गई है। वीडियो में तालिबान को कंदहार में मौजूद भारतीय कौंसलखाने के मुख्तलिफ हिस्सों में जाता हुआ देखा जा सकता है और इस वीडियो से ये भी मालूम होता है कि भारतीय सफारतकार और सिक्योरिटी अमला अपना सामान पैक किए बगैर ही वहां से भाग गया है। इसमें तो कोई शक नहीं है कि भारत 20 साल तक अफगानिस्तान में कई तरह के जंगी जुराए में अमेरिका का मददगार बना रहा है, लेकिन अब अफगानिस्तान में भारत की हालत अजीब सी हो चुकी है और 3 अरब डॉलर अफगानिस्तान में खपाने वाला भारत हाथ पर हाथ धरे बैठा है। दूसरी जानब तालिबान के चाइना, रशिया, अमेरिका और पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन भारत के वज़ीर ख़ारजा को कोई मुंह तक नहीं लगा रहा क्योंकि भारत की असलियत सबको मालूम है और इस वक्त भारत की वज़ारत ख़ारजा के लिए सबसे बड़ा चैलेंज अफगानिस्तान है। भारत को जिस चीज़ ने तशवीश का शिकार किया है वो इसके पायलट्स का मसला है। नाज़रीन, आज तक तालिबान ज़मीनी हमलों का तो मुकाबला करते आए हैं, लेकिन फ़िज़ाई सलाहियत ना होने की वजह से इन्हें 20 वर्षों के दौरान बहुत नुकसान उठाना पड़ा है और तालिबान के पास ये मालूमात मौजूद हैं कि तालिबान मासूम बच्चे और आम शहरियों पर बमबारी करने वाले कई पायलट्स भारतीय फ़ज़ाइया के हैं, लेकिन तालिबान ने अब तक बर्दाश्त और तहम्मुल का मुजाहरा किया। अब ये खबरें भी सामने आ रही हैं कि हालिया दिनों तालिबान ने 7 या 8 पायलट्स तालिबान ने कत्ल किए हैं और इनमें कुछ भारतीय पायलट्स भी मौजूद हैं और ये भारत के लिए एक बड़ा धचका है। और अब तक भारत अपना बहुत सा अमला अफगानिस्तान से निकाल भी चुका है। इनमें ज़्यादातर सफारती कवर में काम करने वाले इंटेलिजेंस के लोग थे। ये लोग अफगानिस्तान में तालिबान के खिलाफ लड़ाई और पाकिस्तान में तखरीबी सरगर्मियों में मुलव्विस हैं। इस सारे वाक़े के बाद अब भारतीय सफारतकार ऐसे प्रापोगंडे कर रहे हैं कि जैसे तालिबान अमन दुश्मन और गैर मुहज़्ज़ब हैं, जबकि अगर भारतीय मीडिया को देखें तो ऐसा लग रहा है कि तालिबान दुश्मनी का उनको डायरिया हो चुका है। भारतीय मीडिया इस वक्त चीख चला रहा है, इसकी समझ में नहीं आ रहा कि जाएं तो आखिर कहाँ जाएं। नाज़रीन, हकीकत यह है कि भारत के लिए अफगानिस्तान की सूरत हाल मुश्किल से मुश्किल तर होती जा रही है और भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर और सेक्रेटरीट ख़ारजा हर वो दरवाज़ा खटखटा रहे हैं जहां से तालिबान का गुजर हुआ, लेकिन तालिबान ने अभी भी और पहले भी दरे पर्दा राब्तों की भारतीय कोशिशों से मुकम्मल बेजारी का इजहार किया। तालिबान के बरसरे इक़्तिदार आने से भारत अफगानिस्तान की शक्ल में एक स्ट्रेटेजिक इत्तेहादी से महरूम हो चुका है और भारत की सरमायाकारी डूब रही है। और नाज़रीन, अब भारत को इस चीज़ की भी बड़ी तकलीफ है कि तालिबान और पाकिस्तान एक दूसरे के लिए नरम गोशा रखते हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान को एक और हमसाया दोस्त मुल्क मिल चुका है और पाकिस्तान का मगरबी बॉर्डर महफूज हो जाएगा। सी पैक और वस्ती एशिया तक जाने वाले तमाम तजारती रास्ते अब खुल सकते हैं और इसलिए भारत के लिए यह तस्वर ही एक डरावना ख्वाब है कि वहाँ हारे और फरार होते लश्कर का सिपाही कहलाए। इसलिए मोदी, जयशंकर और अजीत डोवाल के पांव तले अंगारे सुलग रहे हैं और भारत की जानब से खित्ते में पाकिस्तान और चाइना के सिवा तमाम मुमालिक से राब्ता किया जा रहा है। दर हकीकत भारत को अफगानिस्तान में खाना जंगी सूट करती है क्योंकि इस तरह भारत को अफगान सरजमीन पर पाकिस्तान के खिलाफ अपनी साजिशें मजीद परवान चढ़ाने का मौका मिलता है। चुनाचे अफगानिस्तान का अदम इस्तेकाम और हमारा अदम इस्तेकाम एक है और इस सिलसिले में DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का ये मौक़िफ़ हकीकत पर मबनी है कि अफगानिस्तान में पाकिस्तान मुखालिफ सरमायाकारी डूबने पर भारत शदीद मायूसी का शिकार है और ऐसे में इसकी बौखलाहट काबिल फ़हम है। नाज़रीन, भारत पहले अमेरिका की नाक के नीचे बदअमनी फैलाता रहा और अफगानिस्तान में अमन कायम करने में सबसे बड़ी रुकावट बना रहा और अब रशिया, ईरान और चाइना पाकिस्तान समेत तमाम मुमालिक देख रहे हैं कि भारत अदम इस्तेकाम के लिए अफगानिस्तान के अंदर असलहा पहुँचा रहा है और इसलिए खित्ते के अमन के लिए ज़रूरी है कि भारत की दोगली गेम को रोका जाए, पहले एक्सपोज किया जाए और फिर इसको पकड़ कर बांध दिया जाए। हकीकत में भारत अफगानिस्तान में खाना जंगी करवाने की कोशिश कर रहा है। नाज़रीन, बुनियादी जिम्मेदारी तो अमेरिका पर होती है कि वो इस मामले को देखें और अमेरिका को भारत पर नज़र रखनी चाहिए। भारत के जहाज़ असलिया भर भर कर अफगानिस्तान आ रहे हैं, लेकिन दुनिया की जदीद टेक्नोलॉजी को नज़र नहीं आ रहा।
یہ اسلحہ آتش بازی کے لیے نہیں، لڑائی کے لیے لے جایا جا رہا ہے، معصوم بچے اور عورتوں کو مارنے کے لیے لے جایا جا رہا ہے۔ اب اقوام عالم کو اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ دنیا کو افغانستان میں خانہ جنگی نہیں ہونے دینی چاہیے، کیونکہ اگر چاہے تو پاکستان بھی طالبان کو اسلحہ دے سکتا ہے، لیکن افغانستان میں خانہ جنگی کسی کے بھی مفاد میں نہیں ہے۔ اس لیے افغانستان میں اگر امن لانا ہے تو کسی کو پراکسی نہیں بننے دینا چاہیے۔ دوسری جانب طالبان نے شمالی اتحاد کا مرکز سمجھنے والے 100 اضلاع پر بھی قبضہ کر لیا ہے، اور حیران کن چیز یہ ہے کہ یہ وہ اضلاع ہیں جہاں طالبان اپنے دور حکومت میں بھی قبضہ کرنے میں ناکام رہے تھے۔ دوسری جانب شمالی صوبے بدخشاں کے تمام اضلاع پر بھی قبضہ کر لیا گیا ہے، اور ان اضلاع میں ضلع فرخاب بھی موجود ہے جو 9/11 سے پہلے طالبان کے مخالف کمانڈر احمد شاہ مسعود کی زیر قیادت شمالی اتحاد کا مرکز تھا۔ شمالی صوبوں میں طالبان کی کامیابی کو بڑی وجہ ان کی تنظیم سازی اور یہاں موجود ازبک اور تاجک آبادی کو اپنی صفوں میں شامل کر کے اعلیٰ عہدہ دینا ہے، اور اس کے علاوہ ان صوبوں میں جہاں افغان فوجیوں کو کابل حکومت کی طرف سے امداد نہیں مل سکی، وہاں بہت سے فوجیوں نے طالبان کی عام معافی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہتھیار ڈال دیے ہیں اور طالبان سے نقدی اور کپڑے وصول کر کے اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے ہیں۔ طالبان نے اب افغان فوج اور عوام کو پیغام دیتے ہوئے کہا کہ افغان فوج ہتھیار ڈال دے تو ہم ان کے جان و مال کی حفاظت کی ذمہ داری لیتے ہیں اور ہماری حکومت سے کوئی تشویش نہیں ہے۔ امریکہ کے خلاف جہاد میں عوام کی مدد سے امریکہ کو شکست دی ہے۔ عوام کو یقین دلاتے ہیں کہ طالبان سے کوئی خوف نہ رکھے۔ دراصل امریکی لوگ عوام کو گمراہ کرتے ہیں، کیونکہ اب امریکی افغانستان سے بھاگ رہے ہیں تو عوام ہمارا ساتھ دے رہی ہے۔ ناظرین، اب تک کی صورتحال کے بارے میں افغان طالبان کے دوحہ میں موجود ترجمان ڈاکٹر محمد نعیم کا کہنا ہے کہ طالبان نے افغانستان کے 80% اضلاع پر قبضہ کر لیا ہے اور اب صرف مرکز باقی رہ گیا ہے، اور جن اضلاع پر قبضہ کر رہے ہیں وہاں اپنا نظام بھی نافذ کر رہے ہیں، اور طالبان نے واضح کر دیا ہے کہ ہمارا کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ یا ذاتی دشمنی نہیں ہے۔ جن حالات کی وجہ سے ہم نے جہاد شروع کیا تھا وہ حق اور باطل کا مارکا تھا۔ حق اور باطل کے مارکے میں آخر فتح حق کی ہوتی ہے، اور جو اقوام ہم پر حملہ آور ہوتی رہیں وہ ہماری روایات سے اختلافات کرتی تھی، اس لیے ظاہر سی بات ہے کہ ہم انہیں شکست ہی دیں گے۔ ہم اپنی زمین کسی کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ ہم افراتفری نہیں پھیلائیں گے جس کی وجہ سے خانہ جنگی نہیں ہوگی۔ ناظرین، ساتھ ہی انہوں نے طالبان نے ایک بار پھر کابل ایئرپورٹ کو ترکی کے حوالے کرنے کی مخالفت کر دی ہے، اور انہوں نے 2 ٹوک الفاظ میں واضح کر دیا ہے کہ انخلا کی مقررہ تاریخ کے بعد کوئی غیر ملکی فوج قبول نہیں ہے۔ طالبان کے اس بیان کے بعد افغان حکومت نے کابل ایئرپورٹ کی سیکیورٹی کے لیے اینٹی میزائل سسٹم نصب کر دیا ہے، اور افغان سیکیورٹی فورسز کے ترجمان اجمل عمر شنواری نے کہا ہے کہ یہ سیکیورٹی سسٹم ہمارے غیر ملکی دوستوں نے دیے ہیں۔ یہ کافی پیچیدہ ٹیکنالوجی ہے، اس لیے فی الحال ہمارے غیر ملکی دوست ہی اس کو استعمال کر رہے ہیں اور سنبھال رہے ہیں، لیکن ہم اس کو سنبھالنے میں اور استعمال کرنے کی صلاحیت میں اضافہ کر رہے ہیں۔ ناظرین، حقیقت یہ ہے کہ امریکہ نے افغانستان میں اپنی عالمی ذمہ داریوں سے صرف نظر نہیں ہٹائی بلکہ انتہائی عجلت میں افغانستان سے اپنی فوج واپس بلائی ہے، اور اس حوالے سے چائنا نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ امریکہ نے اپنے ان اقدامات سے افغان عوام اور خطے کے دیگر ممالک پر ملبے کا زور ڈال دیا ہے۔ حالانکہ ساری صورتحال کے لیے اصل قصوروار امریکی انتظامیہ ہے، کیونکہ اسی پر تمام افغان مسئلے کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ تاریخی طور پر تو یہ ثابت ہو چکا ہے کہ امریکی کسی کے دوست نہیں ہیں، وہ اپنے مفادات کو دیکھتے ہیں اور مطلب نکلنے پر اجنبی بن جاتے ہیں۔ ناظرین، افغانستان کے ہمسایہ ممالک یقیناً نئے سیکیورٹی بحران سے نمٹ لیں گے، لیکن دنیا امریکہ کو ہمیشہ ایک عجلت پسند، مطلب پرست اور غیر ذمہ دار ریاست کے طور پر یاد رکھے گی۔ لیکن امریکی منافقت کی انتہا دیکھیے کہ 20 برس پہلے افغان حکومت اس کی چہیتی بلکہ طالبان دہشت گرد اور خطے کے امن کے لیے ناسور قرار دیے جاتے تھے، اور پچھلے سال فروری کے مہینے میں قطر میں طالبان سے معاہدے کر کے امریکہ نے عملی طور پر ثابت کر دیا ہے کہ طالبان کی افغانستان میں کیا اہمیت ہے، اور اس معاہدے کے نتیجے میں امریکہ نے طالبان کے 5000 قیدی افغان جیلوں سے رہا بھی کروا دیے ہیں، اور اس دوران امریکہ نے افغانستان کے مستقبل کے بارے میں ہونے والی تاریخی معاہدے کے وقت اشرف غنی کی حکومت کی شراکت داری کو ضروری بھی نہیں سمجھا۔ بہرحال افغانستان میں پیدا ہونے والے اس نئی صورتحال میں پاکستان کو اپنے مفادات کو پیش نظر رکھنا ہے، اور اس وقت امریکہ بھی جارحانہ انداز ترک کر کے افغانستان میں امن کے لیے ہم سے ڈو مور کے تقاضے کر رہا ہے۔ کابل انتظامیہ بھی پاکستان سے معاونت کی طلبگار ہے، جبکہ طالبان افغانستان میں ماضی کا درینہ خواب پورا کرنا چاہتے ہیں اور پوری آب و تاب کے ساتھ ملک کے مختلف حصوں پر قابض ہو رہے ہیں۔ افغان طالبان کا اعتماد لب و لہجہ اس امر کی عکاسی کرتا ہے، اور وہ ابھی سے خود کو کابل کے اقتدار پر برجمان سمجھ رہے ہیں، اور اسی تناظر میں اپنی آئندہ کی حکمت عملی کا اظہار بھی کر رہے ہیں۔
ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئی خبر کے ساتھ، تب تک ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نگہباں۔